नाजरीन, ताकतवरों के मुआशरे में बिल आखिर डकी भाई का नंबर भी आ ही गया। 9 मिलियन सब्सक्राइबर का हामिल फैमिली व्लॉगर डकी भाई, जो फैमिली व्लॉगर होते हुए जाने या अनजाने जो भी कहें, लेकिन जाने ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ है, जुए की ऐप्स की प्रमोशन का हिस्सा बन गया। नाज़रीन, मैं एक ऐसे नौजवान से ज़ाती तौर पर वाकिफ़ हूँ जो इन जुए के ऐप्स की प्रमोशन के शिकंजे में आकर 38 लाख रुपए से महरूम हो चुका। बल्कि आप खुद कई ऐसे नौजवानों से वाकिफ़ होंगे जो इन जुए की ऐप्स के प्रमोशन से मुतासिर होकर अपने घर वालों की मेहनत से जो की गई कमाई है उसमें करोड़ों रुपए यानी कि उड़ा चुके और अपने घर वालों को भी आजमाइश में डाल चुके हैं। नाजरीन, ये यूट्यूबर्स जिन्हें हमारे मुआशरे के चंद लोग 2 टके के यूट्यूबर्स के नाम से जानते भी हैं, पहचानते भी हैं और उसे इन नाम से बुलाते भी हैं। नाज़रीन, ये फैमिली व्लॉगर्स या यूट्यूबर्स इसमें पहले भी कई प्रोग्राम कर चुके हैं। इन्होंने बदकिस्मती से हमारे मुआशरे के जो नौजवान हैं, बिलखुसूस जो टीन एज में हैं, जो 10 से 15 साल के 18 साल तक के बच्चे हैं, उनको अपने शिकंजे में ऐसा लिया कि अगर ये अपने व्लॉग्स को या अपने यूट्यूब कंटेंट को किसी तामीरी मकसद के लिए इस्तेमाल करते तो हमारे मुआशरे को एक बेहतर राह पे चला सकते थे, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा ना हो सका। नाजरीन, इस कौम का मेंटल लेवल ही ऐसा है कि जो मजलूम बनकर आता है उसके लिए ये भी आंसू निकालने बैठ जाती है। वो डक्की भाई, कल एक दोस्त ने बड़ा अजीबोगरीब फिक्रा बोला, कहता यार देख वैसी इस कंजर ने एक आंसू वाली लफ्ज़ नोट करें, है तो गैर मुनासिब सा, कि इस कंजर ने एक आंसू वाली वीडियो बनाकर भी 4 से 5 हज़ार डॉलर्स कमा लिए। नाजरीन, डक्की भाई पे केस बनाया गया जुए की ऐप्स की प्रमोशंस का या मनी लॉन्ड्रिंग का या जो भी कहें, लेकिन बिल आखिर 100 दिन की कैद के बाद कल डक्की भाई मंजर आम पे आए। 50 मिनट से ज़ायद मबनी व्लॉग किया और अपनी आंसुओं से तरबतर जुल्म व सितम पे मबनी कहानी शेयर की कि उस पर किस तरह केस बनाया गया और उसके केस को किस तरह मुल्क की सालमियत और अखलाक की सरहदों से जोड़ा गया और किस तरह से उसकी फैमिली से लाखों रुपए बटोरे गए, किस तरह से उसे कैद तन्हाई में डाला गया। नाज़रीन, डक्की भाई पे केस ठीक है या नहीं है, इस पे जो हमारा मुआशरा है ये 2 से ज़्यादा हिस्सों में तकसीम है। इस पे अगर जुए की ऐप्स की प्रमोशन का केस था तो तुम प्रोग्राम के इब्तिदा में कह चुके हैं कि बिल्कुल ठीक नहीं था, क्योंकि जुए की ऐप्स के जो लिंक्स हैं बराह रास्त इनके अकाउंट के साथ लिंक होते थे। जो ही आप उन लिंक्स पर जाकर उनको ओपन करते थे या उन ऐप से आप गेम करते थे तो बराह रास्त 7 से 10% जो हिस्सा है वो इन यूट्यूबर्स की जेब में चला जाता था। यानी कि ये बराह रास्त सिर्फ उनकी प्रमोशन का हिस्से नहीं बल्कि उनकी कमाई में भी हिस्सेदार थे। तो कल जब मैंने डक्की भाई को मगरमच्छ के आंसू बहाते अपने जुल्म सितम की कहानी बयान करते देखा तो बड़ा अजीब सा लगा कि जब डक्की भाई ताकतवर को मुआशरे में ताकतवर बनने के लिए नाजायज़ ज़राए का इस्तेमाल कर रहा था तो शायद उस वक्त भी सोचता कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन बिल आखिर वो कानून के शिकंजे में आ गया। लेकिन आगे कानून के ही जो जिन्होंने शिकंजा कसना था उन्हीं में से एक तारीख किरदार सामने आया सरफराज चौधरी के रूप में। वो उससे ज़्यादा ताकतवर था और उसने डक्की भाई के सामने अपनी ताकत का बरमला इजहार किया। डक्की भाई के बकौल उसके हाथ बांधकर उसकी टांगों को मोड़कर वीडियो कॉल पे उसके एक बच्चे से बात कराई गई, उस बच्चे से उसको गालियां पढ़वाई गई, उससे वहां पर मौजूद अपने अमले से थप्पड़ पढ़वाए गए और बाद में भी तशद्दुद के कई रास्ते अपनाए गए। यानी
آپ جتنے مرضی با اثر ہیں، جب آپ کو آپ سے زیادہ طاقتور ملتا ہے تو وہ آپ کے سامنے اپنی طاقت کا اظہار بے محابہ کرتا ہے، جو کہ سرفراز چودھری نے کیا۔ ناظرین، اس سارے کھیل میں ایک اور کردار بھی سامنے آیا ڈاکٹر عفان کیسر کا، جو کہ ملتان کے مشہور و معروف ڈاکٹر بھی ہیں، مشہور و معروف ویلاگر بھی ہیں، مشہور و معروف ٹک ٹاکر بھی ہیں اور مشہور و معروف یوٹیوبر بھی ہیں۔ ایک عام سے ڈاکٹر کے طور پہ جانے والے ڈاکٹر عفان کیسر، جو پہلے ایک صرف ڈاکٹر تھے، لیکن پھر جب وہ اس فیلڈ میں گھسے، جب وہ یوٹیوب میں آئے، تو کبھی وہ حکیم بن بیٹھے، کبھی ڈاکٹر بن بیٹھے، کبھی صحافی کہلائے، کبھی تجزیہ نگار بن بیٹھے، کبھی دفاعی تجزیہ نگار، کبھی تاریخ دان، اور زیادہ تر انہوں نے اپنے ویلاگز میں، جو کہ ہم نے شروع میں بات کی کہ اگر یہ جو فیملی ویلاگرز اپنے کنٹینٹ کو ٹھیک رکھتے تو معاشرے کی بہتری کے لیے استعمال کر سکتے تھے، لیکن ڈاکٹر عفان کیسر نے اسی دکھتی رگ کو دبایا معاشرے کی، اور انہوں نے انہی جو خواتین اور مرد فیملی ویلاگرز ہیں ان کو ہٹ کیا اور اس میں کامیابی حاصل کی۔ لیکن بعد میں وہی ڈاکٹر عفان کیسر اپنی جو کہ زوجہ محترمہ ہے ان کو بھی اس فیلڈ میں لانے میں انہوں نے آر محسوس نہیں کی، یعنی کہ پیسہ جو ہے وہ سب سے زیادہ اہمیت کے طور پہ جانا جاتا ہے۔ ناظرین، ڈاکٹر عفان کیسر نے سرفراز چودھری، جس کا نام لے لے کر کل ڈکی بھائی نے نوا خانی کے اپنے ویلاگ میں آنسوں کے دریا بہائے، ان کے ساتھ ایک پوڈ کاسٹ کیا، اور وہ سرفراز چودھری جو کہ ڈکی بھائی کے ساتھ قانون کے پردے میں رہ کر ظلم و تشدد کا حصہ بنا رہا، اس کو بچوں سے گالیاں پڑھوائیں، اس پہ تشدد کروایا، اس کی انا کو ٹھیس پہنچائی، اس کی فیملی کو ڈسٹرب کیا، اس کی جو ایک پرائیویسی ہے اس کو بالکل تباہ و برباد کیا۔ اس کے ساتھ ڈاکٹر عفان کیسر نے کچھ عرصہ پہلے ایک پوڈ کاسٹ بھی کیا، اور اس میں یہی سرفراز چودھری جو کہ غیر قانونی طور پر اس ویلاگر پہ ظلم و ستم کا حصہ بنے رہے، ایک مذہبی اور اخلاقی مسیحا کے طور پہ سامنے آئے، اور ڈاکٹر عفان کیسر اسے سرفراز چودھری کی پروموشن میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے۔ ناظرین، یعنی کہ ان سب نے، چاہے فیملی ویلاگر ہے، چاہے سرفراز چودھری ہے، یا چاہے ڈاکٹر عفان کیسر ہے، یا ان جیسے اور کردار ہیں، انہوں نے ثابت کیا ہے کہ اگر آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، امیر ہونا چاہتے ہیں، تو اس فرسودہ اور بوسیدہ نظام سے بغاوت کرنے کی بجائے اسی فرسودہ اور بوسیدہ نظام کا حصہ بن کر انہیں اپنی خدمات پیش کریں گے اگر، تو چند ہی دنوں میں آپ مالی طور پر اور اپنے تعلقات کی بنیاد پر ایک بہت جلد جو ہے سفر طے کر سکتے ہیں، اور اس کا جو ایک عملی ثبوت ہے وہ ہمارے سامنے، معاشرے کے سامنے، اہل ملتان کے سامنے، اہل پاکستان کے سامنے ڈاکٹر عفان کیسر کے روپ میں ہم سب کے سامنے موجود ہے۔ ناظرین، قانون جو ہے، اندھا قانون جسے ہم کہتے ہیں، اور جس کا استعمال کر کے سرفراز چودھری نے اپنے اختیارات کا وحشیانہ استعمال کیا، اس اندھے قانون کا دفاع کسی صورت بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ہر کردار ہی جس بھی کردار کو اٹھائیں جو اس بوسیدہ نظام کا حصہ بن کر اس نظام کی پروموشن کا سبب بنتا ہے اور اپنی ایک ذاتی ترقی کے لیے اسے استعمال کرتا ہے، انہیں ہم غلط ہی کہیں گے، ان میں سے کسی کو بھی صحیح نہیں کہا جا سکتا، اور اس پہ کسی ایک کی طرفداری کر کے زیادہ فلاسفر بھی بننے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ تمام جو ہیں یہ اس بوسیدہ اور فرسودہ نظام کے مہرے بن کر ہم اور آپ جیسے جو معصوم لوگ ہیں، جو نوجوان ہیں، جو ذہن کے کچے لوگ ہیں، ان کے ساتھ جذباتی اور یعنی کہ اس طرح سے اور ذرا استعمال کر کے ان کے جذبات سے باقاعدہ کھیلنے کا سبب بن رہے ہیں۔ میں پھر کہوں گا ناظرین، کیا ڈکی بھائی، کیا ڈاکٹر عفان، کیا سرفراز چودھری، با اثر وہی رہتا ہے جو زیادہ طاقتور ہے، کیونکہ یہ طاقتوروں اور با اثروں کا معاشرہ ہے۔